السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم سیمسنگ گلیکسی ایف آر پی بائی پاس کرنے کا طریقہ آپ کو بتائیں گے. 8.0.0 اس کا ورژن ہے، اور بائنری کوئی بھی ہو آپ اس کو بائی پاس کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے دوستو وائی فائی کنیکٹ کرنا ہے. دوستو اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر لیجئے، اور ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجئے تاکہ میری اسی طرح کی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے. یہ دیکھیں دوستو، یہاں پر اس کا یہ اکاؤنٹ مانگ رہا ہے، تو ہمیں اس کے لیے ایک سم کارڈ کی ضرورت ہوگی جس پہ ہم پہلے سے پن سیٹ کر لیں گے. پن کوڈ میں نے اس پہ کوئی بھی لگا لیا ہے، اور سم ڈالیں گے، اور ساتھ میں ہمیں سم کو باہر نکالنا ہے اور ساتھ پاور بٹن کو پریس کرنا ہے. ایک دو دفعہ آپ ٹرائی کریں گے تو ہو جائے گا، ایک ساتھ دونوں کو پریس کریں گے. اب میں پاور کو آن کرتا ہوں، نہیں ہوا بیک کر کے ہم دوبارہ ایک دفعہ ٹرائی کرتے ہیں. یہ دیکھیں سم کو میں نے انسرٹ کیا اور ساتھ پاور بٹن کو دبا دیا، لاک کیا. اب میں یہاں سے ٹرائی کرتا ہوں، پھر دونوں کو اکٹھا فون کو لاک بھی کرنا ہے اور سم کو آپ نے آؤٹ کر دینا ہے. سم کو میں نکال دیتا ہوں، انسرٹ سم لکھا ہوا ہے، پاور بٹن کو دبا کے یہاں پہ اوکے کریں گے. نوٹیفیکیشن کا آپشن جب شو ہو جائے تو آپ نے اس کو سائڈ پہ کھینچنا ہے، اور بیل کے بٹن کو پریس کر کے نوٹیفیکیشن، اور سکرول ڈاؤن کر کے یوٹیوب، اور پھر سکرول ڈاؤن کر کے ان ایپ نوٹیفیکیشن سیٹنگز اور یوٹیوب، اور یہاں پر اس پہ کلک کر کے یہ ہمارے پاس یوٹیوب اوپن ہو جائے گی. اب یہاں پہ میں ٹائپ کرتا ہوں فائل اور ایف آر پی، یہ نیچے لکھوا جائے گا فائل ایف آر پی، اس کو سرچ کر لیتے ہیں. سب سے اوپر ویب سائٹ آ جائے گی فائل ایف آر پی ڈاٹ کام، اس کو اوپن کریں گے. ایف آر پی بائی پاس فائلز، یہ ایڈ آ رہا ہے تو ہم اس کو یہاں سے بند کر دیتے ہیں. اب ہمیں دو ایپ کی ضرورت ہوگی، دونوں ہم باری باری ڈاؤن لوڈ کر کے انسٹال کر لیں گے. گوگل اکاؤنٹ مینیجر 6 ہم نے انسٹال کرنا ہے سب سے پہلے. یہاں سے میں ڈاؤن لوڈ کر کے اس کو انسٹال کرتا ہوں. انسٹال ہونے کے بعد آپ نے ایک اور ایپ بھی ڈاؤن لوڈ کرنی ہے. دوستو ویڈیو پسند آئے تو ضرور ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، اپنی رائے کا اظہار کومنٹس میں ضرور کیجئے، ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے. دوسری ایپ ہم نے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے ایف آر پی بائی پاس. سیو فائل پہ کلک کریں گے، ڈاؤن لوڈ. اوپن، اور تین ڈاٹ پہ کلک کر کے براؤزر سائن ان کریں گے. اوکے. یہاں پر ہم کوئی سا بھی جی میل اکاؤنٹ لاگ ان کر سکتے ہیں. سائن ان ہونے کے بعد ایک دفعہ فون کو ری سٹارٹ کرنا ہے.
दोस्तों आपने पूरी वीडियो देखनी है, यहाँ से हम वाईफाई दोबारा कनेक्ट हो जाएगा, नहीं तो आप इसको दोबारा कनेक्ट करेंगे। यहाँ से कनेक्टेड है तो मैं इसको कैंसिल करके नेक्स्ट अकाउंट एडिट लिखो आ गया। अब नेक्स्ट करेंगे दोबारा। डोंट रिस्टोर स्किप करते जाएंगे यहाँ से। फिनिश। अब हम जो हमने अकाउंट इसके अंदर ऐड किया हम उसको रिमूव करेंगे, और एक ऐप हमने इंस्टॉल की थी उसको भी हम अनइंस्टॉल कर देंगे। अब हम इसकी सेटिंग में जाते हैं। अकाउंट्स मैंने रिमूव कर दिया। अब ऐप कहाँ है, FRP बाईपास, ये ऐप हमने इंस्टॉल की थी इसको भी रिमूव कर देंगे। दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी।